Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is the fourth talk on the series of love of God. And in this fourth rung, यानी ये जो चौथा कदम है और चौथा जीना है सीढ़ी का, इसमें हम ट्रेनिंग के मतलब बात करेंगे. तो all forms of ibadat are basically meant to train us. जितनी भी इबादतें हैं उनका बेसिक मकसद तो हमारी ट्रेनिंग है कि हम एक अच्छे इंसान बन जाएं, एक अच्छे मोमिन बन जाएं. ये सब इबादत जो हैं, जिस तरह नमाज है वो हमें वक़्त की पाबंदी सिखाती है, रोज़ा जो है वो सब्र सिखाता है, ज़कात जो है अल्लाह की राह में खर्च करने का दर्स देती है, हज जो है वो कम्युनिटी लिविंग, और इसी तरह जुम्मे की नमाज जो है वो कम्युनिटी लिविंग की हमें ट्रेनिंग देता है. और फिर रेसिटेशन ऑफ द होली कुरान इज़ ए पार्ट ऑफ आवर ट्रेनिंग. अगर हम कुरान के मुताबिक चलते रहें तो हमें वो जो हमें किताब दी गई है, जो ज़ाब्ता है हयात है ज़िंदगी का, उससे हम भरपूर तौर पे फ़ायदा उठा सकते हैं. मगर हमने कुरान को बड़ा महदूद कर दिया है, कभी कोई कुल हो जाए, कोई किसी का इंतकाल हो जाए, तो इसाले सवाब के लिए पढ़ देते हैं. तो इसको लाज़मी अपने ज़िंदगी का मामूल बनाना चाहिए ताकि इससे हम भरपूर तौर पे इस्तिफ़ादा कर सकें और हदायत पे चल सकें साबित कदमी के साथ. तो कम्युनिटी वर्क मैंने आपको ज़िक्र कर दिया कि सारी जो इबादत हैं, इनमें एक जो बुनियादी चीज़ है वो ये है कि आप अकेले नहीं रहते, आप अपनी कम्युनिटी में रहते हैं और आपको अपने हमसाये के भी हकूक़ का ख़्याल रखना है, आपको इंसानों के हकूक़ का भी ख़्याल रखना है, जानवरों के हकूक़ का भी ख़्याल रखना है. हर एक चीज़ को अदब और एहतराम के साथ देखना है, उसको हर एक चीज़ के एक कायदे और करीने के साथ बिहेव करना है. और फिर हमारे इस्लाम जो है वो हमें दर्स देता है कि क्लीनलीनेस जो है ये इसके ऊपर बहुत ज़ोर दें, क्योंकि सफाई निस्फ़ ईमान है. तो ना सिर्फ अपने एनवायरनमेंट्स को क्लीन रखें, ना सिर्फ अपने घर को क्लीन रखें, बल्कि अपने ज़हन को, अपने दिल को भी साफ रखें, हर तरह के बुग़्ज़, कीना, अनाद, हसद, इस तरह की चीज़ों से इसको साफ रखें. टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट अगर हम करेंगे तो हम वक़्त की कदर करेंगे. और कहा जाता है कि डू नॉट विलिफाई टाइम. वक़्त को बुरा ना कहो और उसको एक नेमत तसव्वुर करो और उससे भरपूर फ़ायदा उठाओ, क्योंकि टाइम जो है वो तो गुज़र रहा है. वो जिसको कहते हैं कैच टाइम बाय द फोरलॉक, कैश इट, इससे भरपूर तौर पे फ़ायदा उठाएँ. मेरी वीडियो है यूट्यूब पे टाइम मैनेजमेंट, वो भी देख लीजिए, उससे भी कुछ ना कुछ फ़ायदा इंशाअल्लाह होगा. एक दूसरे को याद दहानी करने से इंसान जो है वो ज़रा साबित कदमी के साथ चलता रहता है. फिर ये जो है सबसे बड़ी चीज़ जो है कि जब हम अपने आप को ट्रेन कर रहे होते हैं तो हमने एक चीज़ को ज़हन में रखना है कि जो अल्लाह की दी हुई हुदूद है उनसे तजावुज़ ना करें. सो हमें ट्रांसग्रेशन से बचना है. इसमें कंट्रोलिंग एंगर भी है और इसके ऊपर भी वीडियो है मेरी, एंगर मैनेजमेंट, वो भी देख लीजिएगा. एजुकेशन एक्वायर करें टू ग्लोरीफाई गॉड, और पैसे अर्न करना और ज़िंदगी में टाइम को अच्छी तरह स्पेंड करना, ये उसके साइड ऑफ शूट्स हैं कह लें. बुनियादी तो जो है कि एक्वायर करें एजुकेशन, ताकि आप एक अच्छे इंसान बने और अल्लाह जिस तरह का आपको चाहता है वो काम करें. और ये कि एक एजुकेशन से आप में एक नफासत आए, आपके किरदार में निखार आए, आप में बेसिक ऑनेस्टी और इंटेग्रिटी आए. और इधर आई वुड लाइक टू मेंशन ये जो 5 है ना लॉ ऑफ एमएस, इनको अगर आप अपनी ट्रेनिंग के दौरान इनको अपने सामने अपना इमीडिएट गोल तस्वर कर लें कि ये चीज़ें आपने अपने में डेवलप करनी है. एल से बनता है लीडरशिप. तो आप में इनिशिएटिव होना चाहिए, ड्राइव होना चाहिए, कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए ताकि आपकी आवाज़ सुनी जाए और लोग आपको फॉलो करें. ए से बनता है एप्लीकेशन टू टास्क, यानी जो भी आपने इल्म हासिल किया है उसको अमल की शक्ल में नज़र आना चाहिए. ये नहीं कि खाली इल्म हो और उसके ऊपर अमल ना हो रहा हो. तो ए से एप्लीकेशन टू टास्क हो गई. डब्ल्यू से मुराद है विल पावर एंड डिटर्मिनेशन, यानी जब तक आप में इस्तकामत नहीं होगी, साबित कदमी नहीं होगी, तो आप अपना जो टारगेट है या गोल जो है उसको अचीव नहीं कर सकेंगे. आपने अगर एक हाफ हार्टेड अटेम्प्ट की, थोड़े कदम चले और फिर उसके बाद आप ने हिम्मत छोड़ दी, तो फिर आप मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंच सकते. सो एल से बनता है लीडरशिप, ए से बनता है एप्लीकेशन टू टास्क, डब्ल्यू से बनता है विल पावर.
اینڈ ڈٹرمنیشن، اور ایم سے بنتے میچورٹی. ہم میں سے اکثر لوگ جو ہیں وہ ایموشنلی امیچور ہی رہتے ہیں. غصہ بھی بڑی جلدی آ جاتا ہے، بہت جلدی ناراض ہو جاتی ہیں. تو میچورٹی ہونی چاہیے. اور پھر ایس سے مراد ہے سوشیبلٹی، یعنی وی شوڈ ناٹ بیکم انٹروورٹس، وی شوڈ بیکم ایکسٹروورٹس. ہم لوگوں سے ملنا چاہیے، ان سے مستفید ہونا چاہیے. جو کسی میں اچھی چیز نظر آئے تو اس کو اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے. تو یہ لا ایم ایس جو ہے یہ آپ کی اندر ایک آپ کی پرسنالٹی کی گروتھ کے لیے بہت اسینشیل ہے. ایل سے پھر میں ریپیٹ کرتا ہوں لیڈرشپ، اے سے اپلیکیشن، ڈبلیو سے ول پاور، ایم سے میچورٹی، اور ایس سے سوشیبلٹی. اب اس میں جو قابل غور چیز وہ یہ ہے کہ if تربیت اینڈ ٹریننگ از neglected then the personality remains splintered and divided. اگر صحیح تربیت نہیں ہوتی، دیکھیں بچپن میں ماں باپ ہماری تربیت کرنے کی کوشش کرتی ہیں. ہو سکتا ہے ان کی تربیت آئیڈیل نہ ہو سکتا ہے ان کی تربیت آئیڈیل ہو مگر ہم نے اس کا اثر قبول نہ کیا. اسی طرح جب سکولز اور کالجز میں جاتے ہیں تو ادھر اساتذہ ہے، ٹیچرز ہیں جو ہمیں ٹرین کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کئی دفعہ ان کی ٹریننگ آئیڈیل نہیں ہوتی، یا ہم ان کی بات کو اس وقت قبول نہیں کرتے. پھر اس کے بعد اب جس وقت ہم کسی جاب یا پروفیشن میں جاتے ہیں ادھر بھی ہمیں ٹریننگ ملتی ہے. اور کئی دفعہ وہ ٹریننگ جو ہوتی ہے وہ پھر جیسے جیسے آپ آگے اوپر بڑھتے جاتے ہیں تو وہ ٹریننگ جو ہے وہ آپ کو آپ کے پروفیشن میں کچھ مہارت دلانے کی طرف مرکوز ہو جاتی ہے. مگر جو اسینشیل پرسنالٹی بلڈنگ ہے یا کیریکٹر ڈیولپمنٹ جو ہے وہ مٹ ہو جاتی ہے. اچھا، کیریکٹر ڈیولپمنٹ کے اوپر بھی میری ایک ویڈیو ہے، وہ کائنڈلی دیکھیے گا، اس سے کافی آپ کو فائدہ حاصل ہوگا. تو تربیت جو ہے اور ٹریننگ وہ ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے. مگر جو نیگلیکٹ ہو جاتی ہے وہ تربیت نیگلیکٹ ہو جاتی ہے، جس میں ہم اپنی پرسنالٹی کے اوپر فوکس کرنا چھوڑ دیتے ہیں. تو اس کی بہت ضرورت ہے، کیونکہ اگر تربیت میں کمی رہ جائے گی تو پھر ہمیں بعد میں جا کے کافی اور پرابلمس فیس ہوں گی. سو ٹرین ویل ان ٹائم سو دیٹ ان لیٹر پیریڈ آف یور لائف یو ریمین فری آف کمپلیکسز. اب یہ جو ٹریننگ اگر آپ نے اچھی کر لی، اپنی سیلف ٹریننگ کر لی، تو پھر آپ میں یہ کمپلیکسز نکل جاتے ہیں. جس طرح کسی انفیریورٹی کمپلیکس ہے، کسی میں سپیریورٹی کمپلیکس ہے، کوئی ناراض ہی رہتا ہے سارا وقت، کوئی منہ بسوڑے رکھتے ہیں، یا پھر گلٹ ہے. تھوڑے اماؤنٹس میں تو گلٹ ٹھیک ہے کیونکہ اس کی وجہ سے آپ اپنے میں کچھ تبدیلی لا سکتے ہیں. مگر اگر بہت زیادہ برڈن سم گلٹ ہو جائے تو پھر جو ہے وہ آپ کی پرسنالٹی کو شیٹر کر دیتے ہیں. پھر آپ کو وہ لوگ برے لگنے لگ پڑتے ہیں جو اچھے کام کرتے ہیں، کیونکہ آپ جس وقت ان کے ساتھ اپنے آپ کو کمپیئر کرتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے تو اپنی ذاتی زندگی جو ہے وہ فضولیات میں گزار دی. پھر اس کی وجہ سے لیک آف کانفیڈینس بھی آ جاتا ہے، پھر لو سیلف اسٹیم آ جاتی ہے، پھر انسان پچھتاوے میں رہتے ساری عمر. تو اگر ٹریننگ کے ساتھ ساتھ آپ کرتے جائیں اپنی، چلو سال میں ایک مہینہ دے لیں، جس طرح رمضان کا مہینہ بڑا خوبصورت ٹائم ہے اپنے آپ کو ٹرین کرنے کے لیے، مورلی، ایتھیکلی، اسپرچولی، مینٹلی، ایموشنلی. تو یہ سارے ایریاز جو ہیں ان میں اپنے آپ کو ٹرین کرتے رہیں. ٹریننگ سے اپنے آپ کو فارغ نہ کریں. جس طرح ایک اسپورٹس مین ہے وہ اگر اپنے آپ کو ٹرین نہیں کرتا تو پھر وہ اس کے مسلز اس طرح ایفیشینٹلی کام نہیں کرتے. اسی طرح جو ہمیں اپنی تربیت کرنی ہے، ماں باپ نے اپنا رول ادا کر دیا، ٹیچرز نے اپنا رول ادا کر دیا، اداروں نے اپنا رول ادا کر دیا. اب آپ نے اپنے اوپر خود توجہ کرنی ہے اور دیکھنا ہے کہ کون کون سے ایسپیکٹس ہیں آپ کے جس میں آپ کو محنت کی ضرورت ہے. تو اگر آپ 40 سال سے پہلے پہلے یہ ساری چیزیں جو ہیں اپنی درست کر لیتے ہیں تو پھر باقی یہ حصہ جو آپ کی زندگی کا ہے اس میں آپ سیلف ایکچولائز بھی کر سکتے ہیں، اس میں لوگوں کو بینیفٹ بھی دے سکتے ہیں. مگر اگر آپ خود ہی پھنسے ہوئے ہیں گڑھوں میں اور کھائیوں میں، کمپلیکسز کے یا گلٹ کے، یا خود اعتمادی نہیں آپ میں، یا بہت زیادہ پر اعتماد ہو جاتے ہیں، یا بالکل خود اعتمادی ختم ہو جاتی ہے، یا آپ اپنے آپ کو اندر سے بڑا برا سمجھتے ہیں، یا آپ کی ساری زندگی جو حسرتوں سے بھری ہے، پھر آگے نہیں بڑھ سکتے. تو اس لیے بہتر ہے اپنے آپ کو ٹرین کرتے رہیں اور ان 5 چیزوں کو ڈیولپ کرنے کی کوشش کریں. لیڈرشپ کی کوالٹیز کو، اپلیکیشن ٹو ٹاسک یعنی جو علم ملا ہے اس کے اوپر عمل کرنا، پھر ول پاور آپ کی اسٹرانگ ہونی چاہیے، پھر میچورٹی ہونی چاہیے،
پھر سوشیبلٹی ہونی چاہیے. تو دس از اباؤٹ آل. تھینک یو. گاڈ بلیس یو.